The inspiring life of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unit number 1, lecture number 6. Dear students, welcome to today's lesson. Let us start with the brainstorming. जो बच्चे पहले हमारे इस पाक को पढ़ चुके हैं उन्हें मालूम है कि ब्रेनस्टॉर्मिंग क्या है। ब्रेनस्टॉर्मिंग से मुराद पूरा सबक जो हमने पढ़ना है, जो पैराग्राफ आज डिस्कस होना है, उसके मेजर पॉइंट्स को पहले ही आपके जहन में बिठाना है। तो आज के इस लेसन में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे सर्च फॉर अ ट्रस्टवर्थी लीडर। हज़रत खदीजा एक काबिल एतमाद शख्स को ढूंढ रही थी जो उनका तजारती माल दीगर ममालिक में लेके जाए। नंबर 2, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का टाइटल। आप सादिक और अमीन के नाम से जाने जाते थे, इसलिए आपकी शोहरत हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तक पहुंच चुकी थी। नंबर 3, बिजनेस डील बिटवीन हज़रत खदीजा एंड प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा जो हैं उनके दरमियान बिजनेस डील थी कि आप उनका सामान लेकर जाते थे और उसे सेल करके वापस ईमानदारी से तमाम मामलात डील करते थे। नंबर 4, इम्प्रेशन ऑफ नोबल कैरेक्टर एंड इंटेग्रिटी। हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो असर है उनके किरदार का और उनकी शराफत का, वो हज़रत खदीजा पर बैठ चुका था। नंबर 5, मैरिज प्रपोजल बाय हजरत खदीजा। हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत अबू तालिब के जरिए से शादी का पैगाम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा दिया था। नंबर 6, ब्रेकिंग जेंडर नॉर्म्स ऑफ प्री इस्लामिक अरेबिया। हजरत खदीजा ने पहली बार खुद अपने लिए शादी के लिए या निकाह के लिए किसी मर्द को पैगाम भेजा और ये अरबों की रवायात के मुकम्मल खिलाफ था, और आपने ये उनकी जो पेट्रियार्ची थी, जो मर्दों का गलबा था माशरे पर, उसको चैलेंज कर दिया और फिर उस पर कायम भी रही, बेनजीर मिसाल कायम किया आपने। नंबर 7, स्पिरिचुअल यूनिटी एंड शेयर्ड पर्पस। हज़रत खदीजा और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जिंदगी थी आपस में रूहानी मुताबिकत और जो उनके दुनियावी मकासद थे वो आपस में शेयर थे, क्योंकि सबसे पहली खातून जो रसूलुल्लाह पे ईमान लेकर आई वो हज़रत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा थी। Let us discuss difficult words and their meaning and the synonyms. Keep in mind, पेपर में आपको difficult words ये MCQs में 5 नंबर के आएंगे, तो आपने इसको अच्छे तरीके से मेमोराइज कर लेना है, कोई चीज भी ना छोड़िएगा। छोटे छोटे नंबर आपको टॉप करवा सकते हैं, आपको 100% मार्क्स दिलवा सकते हैं। नंबर 1, सबवर्टेड, उर्दू मीनिंग उलट दिया। सिनोनिम, अंडरमाइन, चैलेंज, ओवरथ्रोन। एंटीथेसिस, तजाद, जिद। सिनोनिम, कंट्रास्ट, अपोजिशन, रिवर्स। नंबर 3, पेट्रियार्ची, उर्दू तर्जमा मर्दाना गलबा, गलबे वाला निजाम। सिनोनिम, मेल डोमिनेंस, मेल लेड सिस्टम और एंड्रोक्रेसी। नंबर 4, असर्टिंग, जोर देना, दावा करना। Synonym, declaring and proclaiming, emphasizing. Number 5, compel. Compel means मुअस्सर, कायल करने वाला। Synonym, convincing, persuasive, forceful. Number 6, initiative, पहल, कदम उठाना। Synonym, step, move and action. Number 7, characterized, किसी खास सिर्फ से मुतसिफ होना या मुतासर होना। डिफाइंड बाय, मार्क्ड बाय, डिस्टिंग्विश्ड बाय। एंट्रस्टेड, स्पुर्द किया। सिनोनिम, असाइन, डेलीगेटेड, हैंडेड ओवर। पैराग्राफ नंबर 6, इन दोज डेज, उन दिनों में, हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा was थी इन सच तलाश में और ताकि के a dependable, एक काबिल एतमाद शख्स, मैन आदमी या शख्स, टू परफॉर्म, जो के अदा करे, कमर्शियल ड्यूटीज, तजारती जिम्मेदारियां, ऑफ कैरिंग, लेके जाना,
ہر مرچنڈائز ان کا تجارتی سامان ٹو سیرین مارکیٹس شام کی مارکیٹوں میں. ترجمہ: ان دنوں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک قابل اعتماد شخص کی تلاش میں تھی جو ان کے تجارتی سامان کو شام کی منڈیوں تک لے جا سکے. ناؤن جانے جانا فار ہیز آنیسٹی ان کی ایمانداری اینڈ انٹیگریٹی اور دیانتداری. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم had earned حاصل کر چکے تھے the title of الامین الامین کا and trustworthy اور الصادق کا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی دیانت اور امانت داری کی وجہ سے الصادق اور الامین کے لقب سے مشہور تھے یا جانے جاتے تھے. دس ریپوٹیشن یہ شہرت ریچڈ پہنچی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا تک. who entrusted him جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اعتماد کیا with this responsibility اس ذمہ داری کے لحاظ سے. یہ شہرت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا تک پہنچی اور انہوں نے آپ کو یہ ذمہ داری سونپی یعنی آپ پر اعتماد کیا. امپریسڈ متاثر by his gentle manners ان کے شریفانہ طور طریقے and just conduct in business اور انصاف جو کاروبار میں آپ نے کیا. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا took لیا unprecedented بے مثال انیشیٹو فیصلہ اور proposing marriage شادی کا پیغام بھیجا through کے ذریعے the house of ابو طالب حضرت ابو طالب کے ذریعے آپ نے شادی کا پیغام بھیجا. ترجمہ: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نرم مزاج اور کاروبار میں عدل و انصاف سے حضرت خدیجہ بہت متاثر ہوئی اور انہوں نے حضرت ابو طالب کے ذریعے نکاح کا پیغام بھیجا. In doing so ایسا کر کے یا ایسا کرنے سے she subverted الٹ دیا the gender norms صنفی اصولوں کو of her time ان کے وقت by asserting چیلنج کر کے control قابو over پر her destiny ان کی تقدیر ان کا مقدر ان کی قسمت and اور presented پیش کی a compelling مجبور کر دینے والی antithesis مخالف to traditional Arab patriarchy ٹریڈیشنل عربوں کی روایتی پیٹریارچی مردانہ غلبہ. اردو ترجمہ: ایسا کر کے انہوں نے اس دور کے رائج صنفی اصولوں کو چیلنج کیا اور ایک مضبوط مثال پیش کی جو عرب معاشرے میں مردانہ غلبے کے تصور کے بالکل خلاف تھی. Their marriage ان کی شادی proved ثابت ہوئی to be a great partnership ایک اچھی شراکت characterized by mutual respect جس میں شامل تھی باہمی عزت emotional support جذباتی تعاون and shared spiritual purpose اور مشترکہ روحانی مقاصد. اردو ترجمہ: ان کی شادی ایک عظیم شراکت ثابت ہوئی جو باہمی احترام جذباتی سہارا اور روحانی ہم آہنگی پر مبنی تھی. ٹرانسلیشن پیراگراف نمبر 6.
ان دنوں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک قابل اعتماد شخص کی تلاش میں تھی جو ان کے تجارتی سامان کو شام کی منڈیوں تک لے جا سکے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی دیانت اور امانت داری کی وجہ سے الصادق اور الامین کے لقب سے مشہور تھے۔ یہ شہرت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا تک پہنچی اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ ذمہ داری سونپی۔ یہ شہرت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا تک پہنچی، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ ذمہ داری سونپی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نرم مزاج اور کاروبار میں عدل و انصاف سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت متاثر ہوئی اور انہوں نے حضرت ابو طالب کے ذریعے نکاح کا پیغام بھیجا۔ ایسا کر کے انہوں نے اس دور کے رائج صنفی اصولوں کو چیلنج کیا اور ایک مضبوط مثال پیش کی جو عرب معاشرے میں مردانہ غلبے کے تصور کے خلاف تھی۔ ان کی شادی ایک عظیم شراکت ثابت ہوئی جو باہمی احترام، جذباتی سہارا اور روحانی ہم آہنگی پر مبنی تھی۔ ٹیکسٹ کوسچن: Why did حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ propose marriage to حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شادی کا پیغام کیوں بھیجا؟ شارٹ آنسر: Because she was impressed by his honesty, gentle manners and just conduct in business. So I hope so you had enjoyed the video. Thank you very much. Like and subscribe our channel. Allah Hafiz.